خدا چاہتا ہے کہ بندہ میرے پاس رہے، کہ میرے گھر میں رہے، لیکن ہمارے ہاں اللہ کا سجدہ کرنے کا طریقہ بدل گیا ہے۔ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ بندوں نے 10 روپیہ بھی صدقہ دینا ہو تو وہ جس کو مانگنے والے کو خیرات دیتے ہیں اس سے پہلے پوچھتے ہیں کہ تو کچھ کرتا کیوں نہیں، پھر اسے سر سے لے کے پاؤں تک دیکھتے ہیں اسے دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے۔ ہلکا سا ایک عیب نظر آ جائے بندے ہاتھ روک لیتے ہیں، تم 10 روپے دیتے ہوئے دیکھتے ہو اس میں عیب تو نہیں ہے، اگر وہ عیب دے کے دے پھر تو ہم ایک لقمے کے اہل بھی نہ ہوئے نا، ہم تو کچھ نہیں لے سکتے۔ میں توحید کا تھوڑا سا پیار اور پھر آج کی گفتگو کا نتیجہ آپ کے ساتھ، اللہ بندے سے پیار کتنا کرتا ہے، خدا نے کہا دیکھ میرے بندے مجھے تجھ سے کتنی محبت تھی، میں تو زمانے میں آیا تو کچھ بنا تو تیری عزت ہوئی، تو نے زمانے میں آ کر ڈھنڈورا پیٹ دیا، میری ماں مجھ سے بڑا پیار کرتی ہے، میرا باپ مجھ سے بڑا پیار کرتا ہے، لیکن سب سے زیادہ پیار میرا تیرے ساتھ ہے، کبھی تو ترازو لگا کے تولے تو انہوں نے پیار تب کیا ہے جب تو دنیا میں آیا ہے، اور تجھے شک میں مادر میں مسلسل رزق پہنچاتا میں رہا ہوں، تیرے کھانے کا بندوبست میں کرتا ہوں۔ تو شک میں مادر سے باہر آیا تو شرطیں باپ کی ہو گئی، یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا، تو نے تھوڑی سی بھی نافرمانی کی، جس ماں سے بڑا پیار ہے اس نے بھی جھڑک دیا، جس باپ سے بڑی محبت ہے اس نے بھی تجھے ڈانٹ دیا، دیکھ میری تجھ سے محبت کتنی ہے، میں نے 13 سال تجھ سے پوچھا ہی نہیں، تو نے پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی، تو نے رکھا ہے یا نہیں رکھا، یہ میری تجھ سے محبت تھی، میں نے تجھے چھیڑا ہی نہیں۔ اب خدا چاہتا ہے کہ بندہ میری بارگاہ میں آئے، اب بندہ جب اللہ کی بارگاہ میں گیا تو یہ نماز جو ہے یہ میں نے کوشش کی تھی اس انداز سے پڑھی جائے کہ بچوں کو مصلے پہ آنے کا لطف آئے۔ جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں آتا ہے تو یہ اللہ اکبر کہنا اس بات کی علامت ہے کہ میں نے دنیا کی ہر چیز سے ہاتھ اٹھا لیا، یہ بھری بڑی ہے دنیا، رزق مال سب کچھ یہ میں نے ہاتھ اٹھا لیا، مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف تو چاہیے، یہ دیکھ ہر چیز میرے پاس ہے لیکن مجھے نہیں چاہیے، یہ میں نے ہاتھ اٹھا لیا، اب تو میں مان گیا ہوں، یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ ساری چھوٹی ہے، تو بڑا ہے۔ جب اللہ کی بڑائی کا اعتراف کر کے بندہ کھڑا ہوا تو خدا نے کہا اچھا تو آ گیا ہے تو میرے گھر، الحمدللہ، میری خبر ہے میں کون ہوں، رب العالمین، اتنی دیر میرے گھر نہیں آیا، اب تجھے ڈرنے لگ رہا، الرحمان، تجھے یقین ہے کہ میں تجھے معاف کر دوں گا، الرحیم، تجھے میری طاقت کا اندازہ ہے، مالک یوم الدین، اب چاہتا کیا ہے، ایاک نعبد، اور مجھ سے کیا چاہیے، ایاک نستعین، کس بات کی مدد، اہدنا الصراط المستقیم، ہاتھ ہمیشہ بنائے ہوئے ہیں۔
یہ آتمی ہاتھ ہمیشہ بنے گا. سارے بولا مل کے بولا حیدری. اہدنا الصراط المستقیم. اچھا تو ان کا رستہ مانگ رہا ہے, جانتا ہے یہ کون ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم. اگر میں تجھے ان کی محبت دے دوں تو ادھر تو نہیں جائے گا, غیر المغضوب علیہم. یہ بھی پتا ہے کہ وہ کون ہے, والضالین. خدا کہتا تجھے تو ساری ہی باتوں کا پتا ہے.